मिलती रहे वो बैठते रहे। आ जाए भाई, खड़ा ना रहे कोई भी खड़ खड़ा ना रहे, ये भी खड़ा जाता है, नीचे बैठ जाओ। भाई बैठ जाए आप हजरत का बयान होगा वो तो बैठ जाए। ये बच्ची भी खड़ी भाई सर जाओ, थोड़े से आगे आ जाओ भाई। हमारे सरों के ताज हम सबके करम फरमा। यकीनन मैंने कहा था कि नबियों का सिलसिला ये अंबिया के वारिस है। ज़ियारत कर लीजिए, बातों को सुन लीजिए, थोड़े से आगे आ जाए भाई। माशाल्लाह बड़े बाज़ों सामीन है। अल्लाह आपकी मोहब्बतों को कबूल फरमाए, आपकी इन चाहतों को अल्लाह कबूल फरमाए। आ जाओ जो बरामदे में है, अगर वो भी आ सकते हो, पिंडाल के रास्ते का पता हो तो वो भी जरा से कोशिश करें आने की। बलगल हुदा बिकमालिही कशफत तुजा बिजमालिही हसनत जमीउ ख़िसालिही सल्लू अलैहि व आलिही। सब हज़रात एक दरूद शरीफ पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदावंद कुद्दूस का बेशुमार शुक्र है जिसने हमको ऐसी मुबारक मजलिस में शरीक होने की तौफीक अता फरमाई। अल्लाह ताला हमारे इस वक्त बैठने को, शरीक होने को कबूल फरमाए और नजात का और हिदायत का और मग़फ़िरत का जरिया फरमाए। दोस्तों, इस जलसे को निस्बत है मदरसे के साथ और इस मदरसे को निस्बत है, ताल्लुक़ है कुरान करीम के साथ। और कुरान शरीफ पर हमारा ईमान है कि सारी दुनिया की किताबों में सबसे ऊंचा मकाम जो है वो कुरान पाक का है। और कुरान शरीफ का मकाम ऊंचा क्यों है? ये अल्लाह ताला का कलाम है, 14 तबक़ के मालिक का कलाम है। और जब कलाम को पढ़ता है तो अंदर से निकल के आता है। तो ये कुरान करीम के बोल जो हैं ये अल्लाह ताला के अंदर से निकल कर आए हैं। तो जैसे हम अज़ान में वैसे पढ़ते हैं अल्लाहु अकबर, अल्लाह ही सबसे बड़ा है, तो अल्लाह का कलाम भी सबसे बड़ा है। आज जिन हज़रात को कुरान पाक की कदर नहीं, जब उन्हें कोई जिन चिपट जाता है या जादू कर देता है कोई और कहीं काम नहीं चलता तो फिर मजबूर होकर फिर ये आलिमों के पास जाकर रोते हैं कि किसी तरह से हमारी जान छुड़ाओ, हमारी मुसीबत पड़ी हुई है, जान छुड़ाओ। अब इनको अल्लाह और कुरान याद आता है। मेरे भाइयों, ये जो लिखने वाले हैं कुरान शरीफ की आयत लिख के देते हैं वो ठीक हो जाता है और सारा कुरान शरीफ तुम्हारे घर में रखा था उसके सर पर रख देते, बीमारी भाग जाती, जिन भाग जाता मगर नहीं भागता। क्यों नहीं भागता? इसलिए कि उसने एक आयत लिखी, उसमें उसकी तवज्जो और ध्यान और ख्याल शामिल है। उस तवज्जो की वजह से उस आयत का करंट बढ़ गया। जैसा करंट और अरक है, तो एक तार का करंट हो, अरक मिल जाए तो सब चीज़ें रोशन हो जाती हैं। तो इसी तरीके से गैर मुस्लिम जो सियाने कहलाते हैं और मुसलमान जो कहते हैं इसका इलाज तो सियाने कर सकते हैं, वही मुल्लाओं के बच्चे। याद रखो दोस्तों, हमारे यहाँ मसला काबिले में एक सियाना था, उसने हमारे दादा मरहूम बाजारी में जाए था, सुना दी उसने सुनाई। ठीक है, काम करके तूने याद क्यों कर रखी है, क्या करता है? तो मेरे भाइयों मुसलमानों, वो सियाना यूँ कहता है कि क्या करें, जब हमारे यहाँ गले में दम आ जाता है, ठंडा यहाँ पड़ जाता है, तो इन चीज़ों से तो अपनी जान बचाते हैं। आई समझ में कुछ? ये गैर मुस्लिम सियाना कह रहा है
جب ہمارے دموں کو بن جاتی ہے کوئی چیز کام نہیں چلتا کسی چیز سے تو اسی اللہ کے کلام سے ہی ہم اپنی جان بچاتے ہیں جان چھوڑاتے ہیں. تو اب آپ اندازہ لگاؤ جتنا بڑا کلام جس سے غیر مسلم بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں اس کے الفاظ سے اور اس کے معنی. موٹی باز کہاں جا رک جب آئے دیکھ مول صاحب دیکھ اس کا مار تمہیں ٹٹرا ڈالا. جلدی جا جلدی چلا جا. تو اس پر عمل کرنے میں آسانی اور عمل کر لو تلاوت بھی کرو اس کے معنی کو بھی سمجھو تو اللہ تعالیٰ کا ولی بنے گا. اور قرآن کریم پڑھ کر قرآن کریم پر عمل کر کے اللہ کے بندے اللہ کے ولی بنے. دیکھ رہنے کے اندر ہٹ جا ہٹ جا ہٹ جا نہ کرتے جو مرکز نظام مول صاحب کا خواجہ نظام الدین اولیاء اللہ مول عباس تا پیچھے بٹھے مول عباس تا پیچھے بٹھے. یہ بدائشوں کے رہنے والے تھے. یہ 3-4 لڑکے اکٹھے ہو کر کے چلے کہ کہیں سونا نکل رہا ہے چلو وہاں سے سونا کھود کر لائیں گے اور مقدر آزمائیں گے. تو یہ چلے جا رہے تھے راستے میں ایک جھونپڑی ملی اور اس جھونپڑے میں ایک اللہ والے کر کے اپنا اللہ تعالیٰ کے دھیان میں غرق تھے. انہوں نے دیکھا جھونپڑی میں کون ہے اسلام کے لوگ کر رہے ہیں. اس بزرگ نے ان کو نصیحت فرمائی کچھ سمجھایا تو ایک لڑکے نے سمجھ میں آیا جس کو شیخ محمد کہتے ہیں. ان کی سمجھ میں آئی بات ساتھ جانے سے انکار کر دیا. تیرا تیرا اسی رہا مولوی کا تو آ رہی نہیں. سونا جہاں سے نکل رہا تھا وہاں کھودا اور کھود کر کے گردی باندھ کے چلتی اور کچھ سوچتے آ رہے ہیں کہ جب وہ دیکھے گا تو پچھتاوے گا کہ وہ کس چکر میں آ کر کے وہاں رہ جائے گا. ملا کے چکر میں آ کر کے یہ ملا ترقی تھوڑے کرنے لگے. بس وہ تو چلے آ رہے ہیں. ادھر سے وہ بزرگ وہ فقیر جو اس جھونپڑی کے اندر تھے ان کو اس طریقے کی حاجت ہوئی اور یہاں کو نہ چلا جائیے کہ بتا رہا تھا لات مار دوں کوئی ڈھیلا لے آؤ کیونکہ اس طریقہ کرنا ہے. پانی وہاں نہیں تھا. یہ ڈھیلا لینے گئے جہاں سے بھی ڈھیلا اٹھانے ہاتھ میں دیکھے تو وہ سونا بن جائے. یہ رکھنے کے پھر دوبارہ جب اٹھایا کہیں سے ڈھیلا تو پھر سونا بن گیا. پھر پھینک دیا. تیسری مرتبہ پھر اٹھایا تو پھر وہی. انہوں نے سوچا لاؤ پتھر ہی لے جاؤ. اب پتھر جو اٹھایا تو وہ چاندی بن گئی. انہوں نے اسے بھی پھینکا. ادھر سے حضرت نے آواز دی ارے بیٹا تم اب تک آئے نہیں اس طریقے کے لیے مجھے ڈھیلے کی ضرورت ہے جلدی کیوں نہیں آتے. انہوں نے کہا حضرت عجیب معاملہ ہے. ڈھیلا اٹھاتا ہوں سونا بن جاتا ہے اور پتھر اٹھاتا ہوں تو چاندی بن جاتا ہے. نیچلی پہ بیٹھ جا. ارے بیٹا وہی لے آؤ پر گول لیا ہے چاندی بن گیا وہی لے آؤ میں اس سے اس طریقہ کر لوں گا. تو انہوں نے فرمایا اس لڑکے نے کہا حضرت اتنا مسئلہ تو مجھے بھی معلوم ہے کہ سونے چاندی سے استنجا جائز نہیں. سونے چاندی سے استنجا جائز نہیں. تو ان بزرگ نے سر کا ہاتھ رکھ کر فرمایا بیٹا جس چیز سے استنجا جائز نہیں تو اس کی کھدائی کرنے کے لیے جا رہا تو اس کی کھدائی کرنے کے لیے جا رہا تھا. ادھر تمہوں کے ہاتھ میں ڈھیلا اٹھایا تو سونا بن گیا. کیونکہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو نوازتے ہیں اور تو کسی اللہ والے کی صحبت میں پہنچاتے ہیں اور جب اللہ والے کی پاس جا کر اس پر ان کی نظریں پیاری پیاری نگاہیں پڑتی ہیں مار بھی دم جو تو اب کا کیمرے کا کیا گا تو پھر ایک تو وہ سونا ہاتھ میں بن گیا اور دوسرے وہ نصیحت فرمائی کہ جس چیز سے استنجا بھی جائز نہیں ہے ٹٹرا ہوا تیرا بٹ ٹٹرا. بس وہیں سے اس لڑکے کی حالت بدلی اور یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو قبول فرمایا. اور یہ کون ہے؟ خواجہ نظام الدین اولیاء اللہ رحمۃ اللہ علیہ. اللہ ان کی طرف سے رحمت کی بارش فرمائے. ان کے وہ جو بزرگ ملے تھے وہ کون تھے؟ وہ حضرت شیخ فرید الدین شکرگنج رحمۃ اللہ علیہ. بابا فرید شکرگنج رحمۃ اللہ علیہ تھے جنہوں نے کی نظریں ان پر پڑی اور یہاں تک کہ پھر یہ خودگر ہو گئے. ایک مرتبہ حضرت مجھے اب تو مرید کر لو بہت دن ہو گئے خدمت میں. فرمایا مرید کر لوں گا پہلے کہ بتاؤ کسی کا حق تو دن میں نہیں ہے. سمجھے توجہ سے سمجھنا بھائی. کسی کا حق تو دن میں نہیں ہے. فرمایا اب تک تو یاد نہیں تھا اب یاد آیا کہ جب میں پڑھتا تھا تو ایک جلد بنوائی تھی ایک غیر مسلم سے دکاندار سے. اس کے 2 پیسے رہ گئے.
وہ اب یاد آئے گا۔ تو فرمایا جاؤ تو پھر اسے ادا کر کے آؤ۔ آپ وہاں سے پاک پٹن شریف سے چلے اور میرے دوستوں کہاں پہنچے؟ دلی، پیدل کے راستے سے۔ ایسی مصیبت بڑی پکڑ لیا، ہو گیا ہے اور اپنے گھر رہتا ہے۔ جا کر کے اس کو تلاش کر کے معلوم کیا، بھائی 25 سال پہلے میں نے تجھ سے کتاب کی جلد منگوائی تھی، 2 پیسے رہ گئے تھے، وہ میں لے کر آیا ہوں، یہ اپنے پیسے دے لے اور مجھے اللہ کے واسطے معاف کر دے۔ سن رہے ہو بھائی مسلمان کو؟ سن رہے ہو؟ یہ مسلمان کے مسئلے سنائے جا رہے ہیں۔ مسلمان کسے کہتے ہیں؟ نہیں کہتے عبداللہ عبدالرحمان جی کا نام رکھ لو اور اپنا بس کبھی کبھی گھیرا چیٹی جا کے سر جھکا لو۔ مسلمان کو بتلا رہا ہوں، حضرت بابا فرید نے فرمایا جاؤ پہلے وہ پیسے ادا کر کے آؤ، جب ارے یار بیٹھ جا، نیچے کمر دکھ لگی مارے واپس آئے اور آنے اور من بڑھائی تھی، من بٹھائے دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا میں پاک پٹن شریف سے آیا ہوں۔ تو اس لالا نے جو کہا ہوں گا بیٹھوں گا، مول صاحب کا منہ بھی آؤ گا کہ وہاں مسلمان رہتے ہیں۔ بولو بھائی دلی میں مسلمان نہیں دیکھے، گوبر میں مسلمان نہیں دیکھے، کسی کا مکان دبا لو، کسی کی پان کو جو ہے بھینس چرا لو، کسی کی کچھ اور ٹویل میں سے کچھ پھاڑ لو، نکال لو، چلتے چلاتے جنگل میں ایک ٹراولر دوسرے کی ٹویل میں مار دو، پکی مسلمان ہے نا۔ تو کیسے اللہ سے تعلق جڑے گا؟ وہ پاک ہے، اللہ کی ذات پاک۔ جب بندہ اپنی ناپاکیوں سے پاک ہو کر کے چلے گا اللہ کی طرف کو، تو اللہ تعالیٰ رحمت کی گود میں اس کو اٹھا لے گا۔ تو اس کو 2 پیسے ادا کر کے پھر واپس آئے پاک پٹن شریف اور جا کر کہا حضرت میں ادا کر کے آیا ہوں۔ تو آپ نے فرمایا اب مرید کریں گے۔ اس وقت ان کو توبہ کرائی، اندر سے تو روشن ہو ہی رہے تھے، حال سارا صاف تھا، بس تعلق جوڑتے اللہ تعالیٰ کے ایسے محبوب بنے کہ 6 بادشاہ تقریباً ان کے زمانے میں عمر میں ہوئے، 6 بادشاہ، لیکن کسی بادشاہ سے ملاقات نہیں کی آپ نے۔ اگر آنا بھی چاہا تو ملاقات نہیں کرتے تھے، وزیروں سے تو مل لیا کرتے تھے۔ ایک بادشاہ نے کہا میں تو مل کر ہوں گا، بچوں بچے سے پہنچ گئے، بغیر اطلاع کے پہنچ گئے، اور مجلس میں جا کے جب بیٹھا تو دیکھا بڑے بڑے وزیر وزراء باہر ملکوں تک کے وہاں قدموں میں پڑے ہوئے ہیں۔ بس اس کے دل میں بادشاہ کا خیال ہوا، یہ تو بڑی خطرے کی گھنٹی ہے، یہ تو بڑی خطرے کی گھنٹی ہے، اگر کسی نے طرح سے گردن میری طرف سے ادھر کو پھیر لی تو میرا تو حکومت کا تختہ الٹ لے گی۔ یہ سارے کے سارے اتنے مرید ہیں، بڑے بڑے سارے کے ساتھ۔ تو یہ دل کا خیال آیا اور چلا گیا۔ گھر جانے کے بعد پیشاب کا بند پڑ گیا، بس بہت علاج کیے نہیں کارگر ہوا۔ جب کارگر کوئی علاج نہ ہوا تو اماں سے کہا اماں اب بتاؤ میں کیا کروں، میرے تو آخری حالت دم ہو گیا، میرے انتقال کا وقت۔ تو اماں نے کہا اچھا بیٹا ڈولی منگواؤ، میں ذرا حضرت کے پاس جاتی ہوں، دعا کراؤں گا۔ اماں وہاں پہنچی، جا کے خواجہ صاحب سے کہا حضرت میرے بیٹے کو بند پڑ گیا ہے اور اس نے دعا کی درخواست کیا، آپ کے پاس دعا کے لیے آئی ہے۔ آپ نے فرمایا دعا کر دوں گا، پیشاب ہو جائے گا، لیکن حکومت ہمارے نام لکھنی پڑے گی، حکومت ہمارے نام لکھنی پڑے گی۔ تو ماں تھی وہ تو بادشاہ کی سمجھ گئی، قاضی میں جا کے کہتی ہے، بس گئی جا کے کہا بیٹے تو گیا تھا حضرت کے یہاں گیا تھا، کچھ بات ہوئی تھی یا نہیں؟ اگر نہیں کچھ نہ کچھ تو ہوئی۔ کہا اتنی تو بات میرے دل میں آئی تھی کہ اس کی تو بہت بڑی پہنچ ہے، تو تختہ الٹ دے گا تھا اگر اسی دیر میں حکومت کا۔ تو فرمایا تو پھر الٹا گیا، تختہ الٹا گیا اور یوں فرمایا پیشاب ہو جائے گا اگر وہ حکومت میرے نام لکھ دے۔ بول کیا رہا ہے؟ بیٹے نے کہا اماں زندگی ہوئی تو کھا کماؤں گا، لکھ دو حکومت کو، ایسی حکومت لے کے کیا کرو۔ پرچے پہ لکھ دیا، دستخط کر دیے، مہر لگا دی، جب یہ ساری حکومت میں نے خواجہ صاحب کو دے دی۔ وہ پرچہ بینامہ لے کر کے وہاں پہنچی اماں، جا کے کہا لو حضرت یہ آ گیا حکومت کا بینامہ آپ کے نام۔ تو آپ نے دیکھ کے فرمایا اب میں مالک ہوں؟ فرمایا جی ہاں۔ محل کا مالک میں، خزانوں کا مالک میں؟ فرمایا جی ہاں۔ اچھا تو پھر محل خالی کرو، جاؤ۔ اماں نے کہا بہت اچھا۔ جب اٹھ کے چلی تو آپ نے فرمایا سنو سنو، یہ لے جاؤ پرچہ اپنا بینامہ، اور تسلے میں رکھ کر اپنے بیٹے کو کہنا اس میں پیشاب کرے۔ ہم حکومت لیا نہیں کرتے، دیا کرتے، ہم حکومت
लिया नहीं करते, दिया करते हैं। सुभान अल्लाह। बस जा करके और रखा तसले में कहा बेटे पेशाब करो, इसमें कहा पेशाब होता तो अरे तू बैठ तो सही। अब जो बैठा तो पेशाब इतना हुआ कि तसला भर गया और वो बैनामा हुकूमत का उस पेशाब में गिरा फिर रहा है। बोलो भाई जो मुसलमान थे नहीं थे वो और आज हमारा हाल अजीब है। हज़रत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अगर कोई मुरीद जो खुजाने लगे ना यहाँ अपने देश में को बराबर में को, तो पीर साहब आज के पीर साहब जो सोचते हैं कुछ न कुछ नोट निकालना होगा, दे के जाएगा, है ना, दे के जाएगा। हजरत खान भी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि पीर के पास भी जाओ तो हर दफे कुछ न लेके जाओ, कभी दे के आओ कभी न दे के आओ, ताकि उसकी नीयत न खराब हो गई। जब भी आता है 1000 2000 दे के जाता है, किसी दिन खाली में जाओगे तो वो भी बेफिक्र रहेगा, तुम भी आज़ाद रहोगे, बेफिक्र रहोगे। तो जिनका ताल्लुक अल्लाह ताला से थे वो इस कुरान करीम की बरकत से अल्लाह वाले बने। अब ये बच्चे हाफिज हुए हैं आपके यहाँ, अल्लाह ताला इसको हाफिज कामिल बनाए और आलिम भी बनाए और इसको इसके माँ बाप की उस्तादों की आंखों में ठंडक बनाए। तो भाई जो आप हजरात ने समझा कि अपना हमारे दिन में हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद, अल्लाह का हक नमाज, अल्लाह को मानना और अल्लाह की मानना जो हुक्म जिस वक्त का दिया है। दूसरे नंबर पर हुकूकुल इबाद, बंदों के हुकूक, बीवी के हुकूक, माँ बाप के हुकूक, पड़ोसियों के हुकूक, ये सारे के सारे। फिर इसी के जिक्र में हमारे ऊपर अल्लाह ताला के अहकाम, आंखों पर भी हुक्म है, कानों पर भी हुक्म है। ये हमारी आंखें काली पीली औरतों की तरफ न देखें। अगर शक हो रहा है अगर से कोई औरत आ रही है तो नजरों को नौजवान नीची कर ले, यह है अल्लाह के वली बनने की निशानी। अगर इस दिल को बचाना है, हसीनों से दिल बचाना है तो आंखें बंद कर, दिल हसीनों से बचाना है तो आंखें बंद कर, इन्हीं सीनों से उतरते हैं उतरने वाले। दोस्तों अगर दिल को गंदगियों से बचाना है तो इन आंखों की हिफाजत करनी पड़ेगी। वो नौजवान चला जा रहा है जैसा अंधा हो, ये देखते ही नहीं इधर उधर को कहीं गलत नजर न पड़ जाए। क्यों कि मैं इधर को देखूंगा वो मेरी तरफ को देख रहा है, वो अल्लाह मेरी तरफ देख रहा है। इसलिए मेरे भाइयों के कुरान करीम की निस्बत से जलसा है, इसी की निस्बत से हम और इसी की निस्बत से आप हजरात में बैठे हैं। नियत करो कि इंशाअल्लाह ताला पक्के मुसलमान बनो, नमाज नहीं छोड़े। भाई जब नियत कर लो तो निभाओगे नहीं निभाओगे। एक तो जमात वाले पर कोई ये रहे ओए इंशाअल्लाह ताला पर कोई ये इंशाअल्लाह ताला इंशाअल्लाह अरे पर हो ना पर कोई सरक जा कर लो तो मुझे हरगिज़ नमाज नहीं छोड़नी। भाई करोगे ना इंशाअल्लाह। दूसरी चीज ये जो नमाज पढ़ते हैं वो ईशा की नमाज के बाद हो सके तो रात को तहज्जुद पढ़ें, क्योंकि बगैर तहज्जुद के कोई अल्लाह का वली नहीं बना। अगर उस वक्त में मुश्किल हो जी चाहता है तो ईशा की नमाज के बाद वितरों से पहले 4 रकात नमाज नफिल पढ़ लिया करो। इंशाअल्लाह करेंगे, कोशिश करेंगे। और एक ये ध्यान करो 15 साल की उम्र से मेरे दिल में कोई नमाज ना हो, किसी का कोई हक ना हो, अगर हो तो उसे अदा करो और या माफ़ी मांगो या जिस बुजुर्ग से तुम्हारा ताल्लुक हो उससे पूछो तरीका, फिर वो तुम्हें बताएगा। अगर दुनिया में अल्लाह का दोस्त और अल्लाह के प्यारे बनने हो तो बंदा बंदगी के लिए है, और अगर बंदगी नहीं करता तो गंदगी है, और गंदगी को तुम जानते हो उसका ठिकाना कूड़ी पर होता है। वो समाज में रहने के काबिल नहीं, बस्तियों में रहने के काबिल नहीं, इन मकानों में रहने के काबिल नहीं। कान पकड़ के उसको बाहर निकाल देंगे अल्लाह ताला। वहीं का तवल्लौ यस्तब्दिल कौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनू अमसालकुम। अल्लाह ताला अपने फजल व करम से तौफीक अता फरमाए और आप हजरात की शिरकत को जो हजरात ने कुर्बानी दी है, जलसे में कुर्बानी दी है, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आप दुआ करते हैं। एक बच्ची है तबस्सुम, इस बच्ची ने कोर्स मुकम्मल किया है और अपने उस्ताद के लिए और उनकी बीवी